बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तोहफ़ा या इली मदद वलसर न्यूज़ बुलेटिन के साथ मोहम्मद अब्बास काज़मी हाज़िर खिदमत है। सबसे पहले हेडलाइंस। कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी का वज़ीर आज़म के नाम मरासला। रियासत मदीना के क़याम के लिए हुकूमती इक़दामात पर लगा इंतकाम का धब्बा ख़त्म करने का मुतालबा। अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में 2 रोज़ा जश्न अनवार शोबान का इनेकाद। दुनिया भर से उलमा व ज़ाकिरीन की शिरकत। उम्मुल मोमिनीन मोहसना इस्लाम हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के यौम वसाल की मुनासबत से मुल्क भर में मजालिस के प्रोग्राम्स जारी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ विलावज़ा और हुर्मत सादात के नौमुंतखब चीफ ऑर्गेनाइज़र की दस्तारबंदी। खबरें तफसील के साथ। रियासत मदीना के क़याम के लिए हुकूमती इक़दामात पर लगा इंतकाम का धब्बा ख़त्म करना होगा। मुल्की वसाइल लूटने वाले आज़ाद कलदम रहनुमा हुकूमत अपोजिशन के दाएं बाएं बैठ कर एक्शन प्लान की धज्जियां बखेर रहे हैं। हुकूमत गरीब सहाफ़ियों पर तर्स खाए जो लॉकडाउन से पहले ही नान शबीना के मोहताज हो चुके हैं। कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी के वज़ीर आज़म के नाम मुरासले की तफसील इस रिपोर्ट में। सुप्रीम शिया उलमा बोर्ड के सरपरस्त आला कायदे मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा है कि रियासत मदीना के क़याम के लिए हुकूमती इक़दामात पर लगा इंतकाम का धब्बा ख़त्म करना होगा। मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी ने हुकूमती एहतसाब की शफाफियत को मज़ीद धुंधला दिया है। इमरान खान नेक नाम शख्सियत हैं, याद रखें सीरत नबवी पर कायम रहकर ही पाकिस्तान को मदनी रियासत के सांचे में ढाला जा सकता है। फ़तह मक्का के वक्त नबी अकरम ने अपने प्यारे चचा हज़रत हमज़ा का जिगर चबाने वालों के घर को भी जाए पनाह करार दिया था। मुल्की वसाइल और अवामी टैक्सों की कमाई को लूटने वाले आज़ादाना फिर रहे हैं। कलदम तंजीमों के रहनुमा नजरियाती कौंसल उलमा बोर्ड और इजलासों में हुकूमत अपोजिशन के दाएं बाएं बैठकर एक्शन प्लान की धज्जियां बखेर रहे हैं। पाकिस्तानी सहाफत और रियासत की बुनियादें मजबूत करने वाले मीर खलीलुर रहमान के खानदान को किस जुर्म की सजा दी जा रही है। तहरीक पाकिस्तान में डॉन जंग नवाए वक्त की खिदमात को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। खुदारा पाकिस्तान दुश्मनों को खुश होने के मौके फराहम न किए जाएं। हुकूमत गरीब सहाफियों पर तरस खाए जो लॉकडाउन से पहले ही नाने शबीना बच्चों की फीसों और इलाज मुआवजे के लिए भी मोहताज हो चुके हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने वजीर आज़म के नाम मुरासले में किया। आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा कि वजीर आज़म इमरान खान को अल्लाह ने पाकिस्तान की खिदमत का मौका दिया है। उन्हें हर कदम सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मद्देनजर रख कर उठाना होगा। फतेह मक्का के मौका पर जब नबी करीम अपने आबाई वतन में दाखिल हुए तो 10,000 सहाबाए कराम की जमीयत ऐलान कर रही थी कि आज इंतकाम की आग सर्द करने का दिन है, आज बदला लेने का दिन है, आज कुफार मक्का को टुकड़े टुकड़े करने का दिन है। लेकिन तारीख ने ये अजब मंजर देखा कि कुफार के हाथों बदतरीन जुल्म सहने वाले हादी बरहक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऐलान किया कि आज बदले नहीं रहम का दिन है। उन्होंने कहा कि हजरत अब्दुल्ला के दुर यतीम ने इस्लाम के बदतरीन दुश्मनों ही नहीं सदियों जमानों को ये कहकर मुसख्खर कर लिया कि जाओ तुम सब आज़ाद हो, तुम लोगों से किसी किस्म का बदला नहीं लिया जाएगा। तारीख आज तक ऐसी हुस्न सलूक की मिसाल पेश नहीं कर सकी। गैर मुस्लिम मुअर्रिखीन ने भी तस्लीम किया कि रूए ज़मीन की तारीख में किसी फातेह ने ऐसी बुर्दबारी, तहम्मुल, दानिशमंदी, पेशबीनी और दूरंदेशी से काम नहीं लिया जिस तरह हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के वक्त लिया था। आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने कहा कि दहशतगर्दी, करप्शन, महंगाई, बेरोजगारी के सताए अवाम ने मौजूदा हुकूमत से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं। हुकूमत उन मशीरों की भी बेखकनी करे जिनके सबब अवाम के मसाइल कम होने की बजाय बढ़ते चले जा रहे हैं। आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने वाज़ेह किया कि वतन अजीज का इस्तेहकाम, मुल्क में फलाही निज़ाम का क़याम और तमाम मसालिक मकातिब में वहदत व अख़ुवत का दवाम हमेशा हमारा मतमय नज़र रहा है। इस्लाम व पाकिस्तान के हर खैर ख्वाह के लिए फ़कीराना दुआएं और अमली ताउन हमेशा जारी रहेगा, लेकिन अहदाफ़े कुदसिया के हसूल के लिए किसी भी आमर और जाबर के सामने कलमा हक कहने का हुसैनी फरीज़ा कभी फरामोश नहीं करेंगे। ग्लोबल कोरोना वायरस का बदतरीन शिकार बनने वाली अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में खौफ व हरास के बावजूद मवालियान हैदर करार का मिसाली जज्बा ईमानी। 2 रोज़ा जश्न अनवार शोबान का इनेकाद। दुनिया भर से उलमा व ज़ाकिरीन की शिरकत। तफसील जानते हैं कबीर हमदानी की इस रिपोर्ट में।
تحریک نفاذ فقہ جعفریہ امریکہ کے صدر سید قرار حیدر نقوی، سید محسن شاہ، سید ذوالفقار احمد، سید ثقلین حیدر اور گلوبل حسینی مشن نیو یارک کے زیر اہتمام کورونا کے عالمی لاک ڈاؤن کے باوجود نیو یارک میں 2 روزہ عظیم الشان جشن انوار شعبان کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان، بھارت، یورپ، امریکہ اور عرب دنیا کے 40 سے زائد نامور علماء کرام، ذاکرین نظام، واعظین اور شعراء کرام نے شرکت کی اور اپنے خطابات میں سیرت و کردار محمد و آل محمد پر روشنی ڈالی اور بارگاہ امام الحسن میں نذرانہ عقیدت و مودت پیش کیا۔ جشن سے علامہ حامد رضا سلطانی، سید بلال کاظمی، عقیل محسن نقوی، اقبال شاہ بجاڑ اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر TNFJ امریکہ کے صدر سید قرار نقوی نے علماء کرام و واعظین کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ بدترین لاک ڈاؤن کے ماحول میں اظہار مودت کے لیے جشن کا انعقاد ناممکن تھا، لیکن قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی دعاؤں اور روحانی سرپرستی اور پالیسی پر عمل پیرا ہونے کے طفیل اس ناممکن کو ممکن بنانا آسان ہوا۔ سید قرار نقوی نے اس عزم کا اظہار کیا کہ حالات جیسے بھی ہوں، انشاءاللہ ماہ مبارک سیام میں بھی تمام پروگرام عزت و حرمت کے ساتھ بجا لائیں گے اور 8 شوال یوم انہدام جنت البقیع کے پروگرام بھی منعقد کیے جائیں گے۔ جشن انوار شعبان کے اختتام پر ذاکر اقبال شاہ بجاڑ نے اختتامی دعا کروائی، جس میں عالم اسلام کی کامیابی، مقامات مقدسہ کی حفاظت اور عالمی وبا کے جلد خاتمے کے لیے خصوصی مناجات کی گئیں۔ ملکہ اسلام حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے یوم وصال کی مناسبت سے مجالس کے پروگرامز جاری۔ عالمگیر ایام الحزن کے پروگراموں میں موذی مرض کورونا سے نجات کے لیے بارگاہ ایزدی میں خشوع و خضوع کے ساتھ دعائیں اور مناجات کی گئیں۔ مجالس الحزن کی تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہیڈ کوارٹر مکتب تشیع کے اعلان کے مطابق ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی وفات کے سلسلے میں عالمگیر ایام الحزن کے پروگرامز کا سلسلہ ملک بھر میں جاری۔ علماء کرام، واعظین، ذاکرین اور دانشوروں نے حکومتی SOPs کے تحت مجالس اعزاز سے خطاب کرتے ہوئے اسوۂ حضرت خدیجہ طاہرہ پر تفصیلی روشنی ڈالی اور اس کی عملی پیروی کو دنیا اور آخرت میں سرخروئی اور کامیابی کا بہترین وسیلہ قرار دیا۔ پروگراموں میں موذی مرض کورونا سے نجات کے لیے بارگاہ ایزدی میں گڑ گڑا کر دعائیں اور مناجات کی گئیں۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ راولپنڈی ریجن کی عالمگیر ایام الحزن کمیٹی ریجنل کنوینر علامہ سید زاہد عباس کاظمی نے عزاخانہ در عباس میں مجلس حزن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت خدیجہ نے اپنی وفا شعاری سے حضور کے دل میں ایسی جگہ قائم کر لی کہ دنیا کی کوئی طاقت خدیجہ کی محبت کو رسول کے دل سے محو نہ کر سکی۔ اس رفیقہ حیات نے اپنی محبت کے جو نشان چھوڑے انہیں بڑے بڑے ہاتھ اسے مٹا نہ سکے۔ عزاخانہ بابا سید کرم حسین شاہ میں بابا سید قاسم علی شاہ کے زیر اہتمام پرساداری ہوئی۔ ابوذر کالونی چکوال میں ایام الحزن کی مناسبت سے مجلس رضا منعقد ہوئی، جس سے نامور علماء و ذاکرین نے خطاب کیا۔ اختتام مجلس پرساداری بھی کی گئی۔ دریا اسنا دارالحکومت سمیت ملک بھر میں ایام الحزن کے پروگرامز جاری ہیں۔ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے ہاتھوں تحریک تحفظ ولا و ازا و حرمت سادات کے چیف آرگنائزر مخدوم سید التجا حسین نقوی کی توثیق و دستار بندی۔ تفصیل جانتے ہیں اعلیٰ حیدر کی اس رپورٹ میں۔ سفیر اعظم مخدوم الملک بابا سید نزاکت حسین شاہ نقوی البھاکری مرحوم کے جانشین کے طور پر مخدوم التجا نقوی کو تحریک تحفظ ولا و ازا و حرمت سادات کا چیف آرگنائزر منتخب کر لیا گیا۔ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی نے مخدوم التجا نقوی کی ذاکرین و واعظین کی نمائندہ تنظیم کے چیف آرگنائزر کے طور پر انتخاب کی توثیق کرتے ہوئے ان کی دستار بندی کر دی ہے۔ اس موقع پر تنظیم کے ہائی کمان کے سینئر ارکان، علماء کرام، ذاکرین عظام، بانیان مجالس، مختلف درگاہوں، مزارات کے سجادہ نشینوں، ماتمی سالاروں، امام بارگاہوں کے متولیان نے مخدوم التجا حسین نقوی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپنے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ مخدوم التجا نقوی نے دستار بندی کے بعد اس عہد کا اعادہ کیا کہ وہ عقیدہ و وطن کی آبرو پر جان نچھاور کرنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے اور اپنے برادر بزرگ مخدوم سید نزاکت حسین شاہ نقوی مرحوم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے صرف اور صرف قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے لائے عمل کے پابند ہوں گے، جس کے تحت ولائے علی ابن ابی طالب علیہ السلام، عزاداری امام حسین علیہ السلام، حرمت سادات، احترام مرجعیت اور مرکزیت کے پاکیزہ اصولوں کے لیے عملی جد و جہد کو آگے بڑھانے کے لیے خلوص نیت کے ساتھ بھرپور کوشش کریں گے اور مکتب تشیع کی واحد نمائندہ تنظیم تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کا قوت بازو بن کر بیرونی امداد پر پلنے والے کالعدم گروہوں اور ان کے سہولت کاروں کو کسی بھی مقام پر مکتب تشیع کے حقوق اور عقائد پر
ہرگز سودا بازی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے وفاقی و صوبائی حکومتوں پر زور دیا کہ وہ متعدد بار کالعدم کردہ گروپوں اور محراب و ممبر کے غیر نمائندہ افراد کو سرکاری اجلاسوں میں مدعو کرنے سے اجتناب کریں، مکتب تشیع کی حقیقی نمائندگی کے لیے تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کے ساتھ مربوط ہوں تاکہ مسائل کا صحیح ادراک اور ان کے حل میں آسانی ہو۔ مخدوم التجا نقوی نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے کہا کہ وہ مکتب تشیع کے حقوق کی ادائیگی کے لیے 8 ماہ کے حسینی محاذ ایجیٹیشن کے نتیجے میں ہونے والے مئی 85 کے موسوی جنیج و معاہدے کے تحت ملت جعفریہ کے دیرینہ مطالبات پورے کریں۔ دریں اثناء آل پاکستان بزم واعظین و ذاکرین کی نمائندہ تنظیم تحریک تحفظ ولا و عذاب حرمت سادات کے سرپرست اعلیٰ علامہ آغا سید علی حسین نجفی نے مخدوم سید التجا حسین نقوی کو تنظیم کا چیف آرگنائزر مقرر ہونے پر دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے حالات بہتر ہونے پر ملک بھر میں تنظیم کو سر نو فعال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے نئے چیف آرگنائزر مخدوم التجا نقوی کے عہدے کی توثیق اور دستار بندی کرنے پر قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی سے اظہار تشکر کرتے ہوئے ان کے ہر لائے عمل پر بھرپور لبیک کہنے کے عہد کا اظہار بھی کیا ہے۔ محقق بے نظیر مصنف بے بدل علامہ سید نجم الحسن قراروی کی کتاب زیست دینی و قومی خدمات کا انمول دیوان ہے۔ تبلیغ و اشاعت مذہب حقہ ہو یا تصنیف و تحقیق کے گہر پارے، متلاشیان حق و صداقت کے لیے بیش بہا سرمائے کے دفتر سجانے والے علامہ قراروی کی ہمہ صفت شخصیت پر قاسم الحسینی کی خصوصی رپورٹ اعلیٰ حیدر کی زبانی سنتے ہیں۔ مورخ یگانہ فخر العلماء خطیب عصر الملقب بآقائے ملت علامہ سید نجم الحسن قراروی عالی مقامہ 7 نومبر 1918 بروز جمعرات کو کربلائی سید فیض محمد عالی مقامہ کے گھر متولد ہوئے۔ ابتدائے حیات سے مودت محمد و آل محمد اور رغبت علوم و معارف کی بدولت علوم دینی و دنیاوی میں تیزی سے کامیابی سمیٹتے رہے اور اساتذہ ان کی لیاقت و متانت اور کسب فیض کے احوال دیکھ کر بلند فکر اور روشن خیال علمی شخصیت ہونے کی پیشگوئیاں کر رہے تھے، جنہیں علامہ سید نجم الحسن قراروی نے سج کر دکھایا۔ ابتدائی مدارج علوم و معارف، فاضل فقہ، فاضل حدیث، فاضل تفسیر، فاضل طب، سند الافاضل، عماد الادب کے لیے علامہ قراروی کو مدرسہ ناظمیہ سلطان المدارس الہ آباد یونیورسٹی لکھنؤ، مدرسۃ الواعظین جامعہ سلطانیہ شیعہ عربک کالج سے تحصیل علم کا موقع دستیاب رہا اور شمس العلماء سید نجم الحسن رضوی، شمس العلماء سید ناصر حسین اور شمس العلماء علامہ سید ابن حسن سے اجازہ دینی و شرعی حاصل کیے، جبکہ درس خارج اور اعلیٰ دینی تعلیم کے لیے حوزہ علمیہ نجف اشرف عراق میں آیت اللہ العظمیٰ السید محسن الحکیم علیہ رحمہ اور آیت اللہ العظمیٰ شریعت مدار سے علمی اور روحانی فیض نصیب ہوا۔ 1937 میں علامہ نجم الحسن قراروی کی ادب شناسی اور قادر الکلامی جیسے اوصاف دیکھ کر انتہائی کم عمری میں انہیں مدرسۃ الواعظین لکھنؤ کے موقر مجلہ ماہنامہ الواعظ کا مدیر اعلیٰ بننے کا اعزاز نصیب ہوا، جس نے آپ کی تحریر و تحقیق سے میلان قلبی کو اور مہمیز کیا اور 1938 میں آپ کی پہلی کتاب ذکر العباس منظر عام پر آئی، جس کے طرز نگارش اور اسلوب بیان نے مقبول عام بنا دیا۔ مذہب حقہ کی تبلیغ و ترویج اور اشاعت کے لیے علامہ قراروی نے 1940 میں بہار، بنگال اور آسام کے کامیاب دورے کیا اور مذہب اہل بیت کے نور سے ان علاقوں میں نور ایمانی کی ضیاپاشی کی۔ سن 1941 میں انہوں نے مدرسہ امجدیہ قراروی کی بنیاد رکھی اور اگلے ہی سال وہ وارد پشاور ہوئے، جہاں آخری ساعتوں تک علم کی شمع روشن کرنے، درس و تدریس، ترویج مذہب اہل بیت، عزاداری سید الشہداء کے ساتھ ساتھ سماجی خدمات کا سلسلہ جاری رکھا۔ علامہ سید نجم الحسن قراروی تحریک پاکستان میں نہ صرف پیش رہے بلکہ بانی پاکستان کے افکار کی وکالت اور ترجمانی بلیغ انداز سے کرتے رہے، جس کے نتیجے میں صوبہ سرحد میں 1947 کا مشہور ریفرنڈم ہوا جس نے پاکستان مخالف سوچ کو ناکام کیا۔ پشاور کی شیعہ جامع مسجد سے آپ معتدل فکر، اتحاد و یگانگت اور عصبیت سے پاک و پاکیزہ خدمات کے سلسلے کے اپنے ہی نہیں بلکہ غیر بھی قائل ہیں۔ اسی زمانے میں علامہ سید نجم الحسن قراروی نے انجمن معین المہاجرین کی بنیاد رکھی جو بلا تفریق مسلک و مکتب مہاجرین کی اعانت کرتے رہے۔ ازاں بعد علامہ قراروی مرحوم کی دور بین نگاہوں نے محراب و منبر کے علمی مبلغین کو ایک پلیٹ فارم پر رہ کر جامع حکمت عملی کے ساتھ مذہب حقہ کی خدمت کے لیے پاکستان مجلس علماء قائم کی۔ سن 1950 میں آیت اللہ العظمیٰ شیخ محمد حسین کاشف الغطا نے علامہ نجم الحسن قراروی کو سند اجتہاد عطا کی۔ علامہ نجم الحسن
करारवी एक हम जहद मकबूल आम इल्मी शख्सियत थे, जिनके इल्मी कारहाय नुमाया के साथ साथ कौमी और मिली खिदमात तारीख का अहम हिस्सा हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद मुहाजिरीन की आबादकारी में जिस तंदही के साथ पेश रहे वो उनके इंसानियत, दोस्ती, सिला रहमी का रोशन मुजाहरा हैं। अल्लामा करारवी ने कई ममालिक के तबलीगी दौरे भी किए, जिनमें कुवैत, ईरान, इराक, अफगानिस्तान, युगांडा शामिल हैं। सन 1973 के आइन के बाद इस्लामी नजरियाती कौंसिल के मेंबर भी मुकर्रर किए गए। अल्लामा सैयद नजमुल हसन करारवी की इल्मी निगारशात रहती दुनिया तक के लिए हक व सदाकत का पैगाम देती रहेंगी। माहनामा मजल्ला शहाब साकब का इजरा अल्लामा नजमुल हसन करारवी के ज़राए अबलाग की अहमियत व अफादियत का आईनादार है। अल्लामा करारवी की आखिरी तसनीफ नस्स खिलाफत थी, जिसके बाद उन्होंने तफसीर कुरान लिखने का कसद कर रखा था। तारीख़ इस्लाम की भी एक जिल्द मुकम्मल कर पाए थे कि 1 जुलाई 1982 बमुताबिक 9 रमज़ान को आपने दाई अजल को लब्बैक कहा और एक आलम को सोगवार छोड़कर राहिए मुल्क अदम हो गए। अल्लामा करारवी अलैहिर्रहमा को उनकी आला खिदमात के सिलसिले में हुकूमत पाकिस्तान ने सितारा इम्तियाज से नवाजा। उनकी मकबूल आम तसानीफ जो हर शिया घर में मौजूद हैं वो 14 सितारे हैं, जिनमें 4 मासूमीन अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा को ऐसे मुजतमे किया गया है जैसे नाकिनार समंदर को कूजे में बंद किया गया हो। अल्लामा नजमुल हसन करारवी की दीगर तसानीफ में ज़िक्रुल अब्बास, मुख्तार आले मोहम्मद, तारीख़ इस्लाम, 72 तारे, रूहुल कुरान, अल गफ्फारी, तोहफतुल अवाम, नजरिया पाकिस्तान क्या है शामिल हैं। अल्लामा सैयद नजमुल हसन करारवी की कई दीगर यादगारों के साथ साथ एक यादगार करारवी स्ट्रीट पेशावर भी है, जहां मरहूम की यादों के दिए अहले दिल को आज भी मुनव्वर करने का सामान कर रहे हैं। ये वही कूचा है जहां अल्लामा सैयद नजमुल हसन करारवी मस्जिद इमाम बारगाह जाते हुए अहले मोहल्ला राहगीरों से खैरियत दरियाफ्त करते, मसाकीन की खबरगिरी करते, यतीमों की कफालत करते नजर आते थे। अल्लामा सैयद नजमुल हसन करारवी निहायत मिलनसार, खुशगुफ्तार और इंसान दोस्त हस्ती थे, जिनकी वफात पर पेशावर शहर गम में डूबा रहा। अल्लामा करारवी के फर्जंदान ने मरहूम के असासे इल्मी और मिली के पेश नज़र हर मरहले पर कौम व मिलत के साथ खड़े रहे और आज भी इस्तादा हैं। मरहूम के साहबजादे सैयद सईदुल हसन रज़वी मरहूम तहरीक निफाज फ़िक़्ह जाफ़रिया के शोबे ताल्लुकात आमा के मरकज़ी मनसब पर फाइज रहे और कायद मिल्लत जाफ़रिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी के साथ वाबस्ता रहकर अपने वालिद मरहूम की तरह मिली खिदमात में पेश रहे। अल्लामा करारवी के फर्जंद सैयद कायम रिजवी को पेशावर में मुख्तार फोर्स के रज़ाकारों को मुनज़्ज़म करने का एजाज़ हासिल रहा और कूचे करारवी में पहली मुख्तार सेक्रेटेरिएट कायम करने का सेहरा भी उनके सर है। अलगरज़ अल्लामा सैयद नजमुल हसन करारवी के वर्सादार उनकी औलाद आज भी पाकीज़ा अहदाफ के लिए ऐसे ही इस्तादा नज़र आते हैं जैसे हैदर करार के पैरोकार अल्लामा नजमुल हसन करारवी की तहरीर, तसानीफ और किरदार नज़रिए और अकीदे के दिफा के लिए इस्तादा हैं। उनकी महफिल में मोहब्बत को ज़ुबां मिलती थी, फ़िक्र को जुर्अते इजहारो बयां मिलती थी। वो मोहब्बत की नज़र और कहाँ मिलती थी, तेरे साए में सुखनवर को अमा मिलती थी। हर घड़ी इतरतो कुरान पे नज़र रखता था, दिल था शायर का, सिपाही का जिगर रखता था। अब चलते हैं अपने अगले सेगमेंट वलसर तेज की जानिब। तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया ज़िला चकवाल और ज़ैली शोबाजात का मुश्तरका इजलास ज़िली नाज़िमुल अमूर मौलाना मकसूद रज़ा आबिद की ज़ेर सदारत हैदरी मस्जिद तलागंग में मुनक़िद हुआ, जिसमें तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया ज़िला चकवाल के सदर सैयद ज़ैनुल अब्बास मूसवी, ज़िली जनरल सेक्रेटरी मौलाना अख्तर अब्बास असदी, नायब सदर तहसील तलागंग सैयद ज़ैगम रज़ा काज़मी, नायब सदर तलागंग शफ़क़त पठान, मेंबर मुशावरती कौंसल ज़ाकिर करम हुसैन, ख़तीब मस्जिद हैदरिया अल्लामा हसन रज़ा जवाद, ज़िली कमांडर मुख्तार फोर्स चकवाल हाजी आबिद हुसैन और तहसील तलागंग के कमांडर सैयद शाहिद बुखारी के अलावा मुतअद्दिद कारकुनों ने शिरकत की। जबकि इस मौका पर मुख्तार फोर्स वॉलंटियर्स के मरकजी डिप्टी कमांडर सैयद तिबियान अब्बास जैदी, सूबाई कमांडर सैयद मिकदाद नकवी, कमांडर रावलपिंडी रीजन सैयद गज़ान नकवी ने ख़ुसूसी शिरकत की। इस अहम इजलास में जिला भर में तंजीम नौ के मामलात पर गौर किया गया और तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया के साथ साथ मुख्तार फोर्स, इब्राहिम स्काउट्स, मुख्तार ऑर्गेनाइजेशन, मुख्तार स्टूडेंट समेत तमाम शोबाजात को मुनज़्ज़म करने पर गौर किया गया। कुरान सेंटर हेजवेरी टाउन फैसलाबाद सिटी में मुख्तार फोर्स वॉलंटियर्स की तकरीब हलफबरदारी मुनक्किद हुई। इस मौका पर सूबाई डिप्टी कमांडर जीशान कंबर के अलावा डिस्ट्रिक्ट कमांडर फैसलाबाद नसीर अहमद भी मौजूद थे, जबकि कोट अहमद यार, रजुआ सादात चिन्योट, बंगला सत्याना, तहसील जड़ावाला में तंजीमी दौरे भी किए गए।
مختار سو کوہاٹ شیرکوٹ کی تنظیمی باڈی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں مختار سو کے زیر اہتمام فلاحی سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں مرکزی صدر محمد علی بنگش، رکن نگران کونسل وہاب علی، وقاص علی، مختار سو شیرکوٹ کے صدر نکاش حیدر، جنرل سیکرٹری تسنیم حسن، سید حنیف، سید سجاد حسین، اقدس علی بنگش، مختار فورس کے سابقہ کمانڈر حیدر رضا بنگش اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ اہم قومی، ملکی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فیس بک پر ولسر کو فالو کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، مولا نگہبان۔